عاشق چھ آہار نیامت زن پتن پہار پیامت در غم پیم یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ ارحم لنا ارحم لنا قصدن علمن ہند تاجدار اکنا جان بند ہے نبی مختار اکنا چھاندت بلول چھوئتی لو مائتی لو کشمیر کو اولیاء کی سرزمین کہا جاتا ہے، جبکہ علامہ اقبال نے اسے ایران صغیر کے نام سے پکارا ہے۔ کشمیر کو یہ القابات اس کے بے مثال روحانی اور علمی تناظر میں دیے گئے ہیں۔ صوفیہ نے ہر زمانے میں عوام کے تخیلات و عمل، کردار اور عقائد پر گہرا اثر ڈالا اور کئی بہترین دل و دماغ رکھنے والی فاضل شخصیتوں کو اپنی طرف مائل کیا اور تطہیر قلب و اذہاں کی ایسی روح پرور مثالیں قائم کی کہ انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ جنوبی کشمیر کے ضلع اننتناگ سے تعلق رکھنے والے ایک شخص جنہیں حضرت صوفی بزرگ لسا خان فدا رحمت اللہ علیہ کے نام سے جانا جاتا ہے کا شمار صوفی بزرگوں میں کیا جاتا ہے۔ حضرت صوفی بزرگ لسا خان فدا رحمت اللہ علیہ ایک صوفی شاعر ہیں جنہوں نے اپنے کلام سے اہلیان کشمیر کے دلوں کو سیراب کیا۔ خدا کی عبادت میں جو سب سے بڑی عبادت ہے وہ خدمت الخلق ہے، لہذا پھر اس پر زور آتا ہے اسی پر کہ ہم بھائی چارے کو قائم کریں، یگانگت کو قائم کریں، اور اس میں کسی قسم کی کوئی فرق کوئی اس میں ڈسکریمنیشن نہ آنی دے گی۔ یہ ان کا سب سے بڑا دین ہے، اس فکر کا سب سے بڑا دین ہے۔ حضرت صوفی بزرگ لسا خان فدا رحمت اللہ علیہ کے اعزاز میں ایک روحانی تقریب آپ رحمت اللہ علیہ کے آبائی علاقہ اننت ناگ میں ہوئی، جس میں عقیدت مندوں کی ایک خاصی تعداد نے شرکت کی اور آپ رحمت اللہ علیہ کے تائیں خراج عقیدت پیش کیا۔ حضرت صوفی بزرگ لسا خان فدا رحمت اللہ علیہ کا تعلق سلسلہ قادری سے تھا۔ روحانی تقریب کا اہتمام بانی سلسلہ قادری فاضلی دربار کشمیر نے کیا تھا۔ اس روحانی تقریب کے دوران ایک صوفی محفل موسیقی کا اہتمام بھی کیا گیا، جس میں صوفی فنکاروں نے حضرت صوفی بزرگ لسا خان فدا رحمۃ اللہ علیہ کا کلام پیش کیا۔
صوفیت کا مطلب یہ ہے، یہ ایک عالمی بھائی چارے کا پیغام دیتا ہے، یہ امن کا بھائی پیغام دیتا ہے، یہ ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرنے کا پیغام دیتا ہے۔ اس میں کسی جگہ انٹرپریٹیشن میں ڈس ایگریمنٹس بھی ہے، لیکن اس ڈس ایگریمنٹ کو ایکسیپٹ کر کے دوسرے کو ریسپیکٹ کرنے، تو یہ صوفیت کا ایک کلچر کا دین ہے یہاں پہ۔ کشمیر کی سرزمین اولیاء اور صوفیہ کے حوالے سے بہت سمراور رہی ہے۔ یہاں ہر دور میں ایسے بندگان خدا موجود رہے ہیں جنہوں نے تصوف کی تعلیم و تبلیغ کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں معرفت و ہدایت کے چراغ روشن کیے، اور دینی محبت شاخہ کے ذریعے سے پورے کشمیر کو اسلام کی ابدی رفتوں سے روشناس کرایا۔ حضرت صوفی بزرگ لسا خان فدا رحمت اللہ علیہ انہی صوفی بزرگوں میں شمار ہوتے ہیں جنہوں نے اپنے صوفیانہ کلام سے پیار و محبت، بھائی چارے، مذہبی ہم آہنگی، رواداری اور اخوت کے پیغام کو فروغ دیا۔ صوفی بزرگ حضرت لسا خان فدا رحمت اللہ علیہ کشمیر میں ان قدیم بلند پایا صوفی بزرگ شعرا میں سے ہیں جنہوں نے نور اسلام پھیلانے، تعلیمات اسلام کو گھر گھر پہنچانے، ظلمت میں اسلام کا ڈنکا بجانے، بندگان خدا کو خادم رسول بنانے، نادانوں کو حسن و بندگی سکھانے، بھولے بھٹکوں کو راہ دکھانے اور کشمیر کے مکینوں کو اسلامی تعلیمات سے روشناس کرانے میں گراں قدر اور ناقابل فراموش خدمات انجام دیں۔ جس اسلام نے یہ حکم دیا کہ راستے سے کانٹے اٹھا لو، جس اسلام نے یہ حکم دیا کہ اگر راستے میں پتھر ہو پتھر اٹھا لو تاکہ پتھر سے غیر مسلم کو بھی تکلیف نہ ہو، کانٹے سے غیر مسلم کو بھی تکلیف نہ ہو، تو یہ اسلام غیر مسلم کو کیسے تکلیف پہنچا سکتا ہے؟ لیکن اسلام جو ہے، اسلام انتہا پسند نہیں ہے، اسلام خوش امن دین اسلام ہے۔ میں تو امتی ہوں اے شاہ امم، کر دے میرے آقا اب نظر کرم۔ تصوف بندے کے دل میں اللہ تعالیٰ کی ذات کی محبت پیدا کرتا ہے، اور خدا کی محبت بندے کو مجبور کرتی ہے کہ وہ خلق خدا کے ساتھ محبت کرے، کیونکہ صوفی کی نظر میں خلق خدا خدا کا عیال ہے، اور کسی کے عیال کے ساتھ بھلائی عیالدار کے ساتھ بھلائی شمار کی جاتی ہے۔ اس لیے حضرت صوفی بزرگ لسا خان فدا رحمۃ اللہ علیہ جیسے صوفی بزرگان دین کی زندگی حقوق اللہ اور حقوق العباد کو پوری طرح ادا کرتے ہوئے گزرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہر مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگ ان صوفی بزرگان دین کے تئیں عقیدہ اور احترام رکھتے ہیں۔ حضرت صوفی بزرگ لسا خان فدا رحمت اللہ علیہ جیسے ہزاروں صوفی بزرگوں سے ہی کشمیر کو اولیاء کی سرزمین کہا جاتا ہے۔ بگڑی بنا دو میری طیبہ کے والی، نبیوں کے نبی تیری شان ہے نیرائی۔ میانی پیرو یود کریم کاری شدید، میانہ پیرو یود کریم کاری شدید، تو چھس ادنا مریدن منز مرید۔ میرے رہبر میں نے ہر وقت کار شدید ہی کیے، مگر میں بھی ادنا مریدوں میں سے ایک مرید ہوں۔